چور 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 میرا موبائل لے کر گیا چور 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 موبائل لے کر بھاگ گیا چلو اس کا پیچھا کرتے ہیں وہ چور رہا سالا چور چور کیوں میں چوری کیا ہے تو پوچھ موبائل کی چوری میرا بھائی بیمار تھا اس کی وجہ سے میں نے چوری کی چھوڑ دو یار چھوڑو مارنا چھوڑو موبائل دے دو واپس دے دو میرے دو تین موبائل مارو نہیں چھوڑ دو ایسا بس چھوڑ دو چھوڑ دو بس آ جاؤ آ جاؤ بس چھوڑ دو بیٹھا رہنے کے Ah.